जवान का बुनियादी मकसद पाकिस्तान में जॉब क्रिएशन करना है, पाकिस्तान में रोज़गार पैदा करना है। और इंशाअल्लाह ताला मैं आप लोगों को यकीन दिलाता हूँ कामयाब जवान के पहले फेज़ में हम पाकिस्तान के 10 लाख नौजवानों को रोज़गार देने में कामयाब होंगे। पूरी साइंटिफिक कैलकुलेशन के साथ हम ये लोन डिसबर्स कर रहे हैं, इंतहाई आसान शराइत पर 3 टियर्स में। वो पाकिस्तान के नौजवान जिनमें हुनर है, टैलेंट है, स्किल है, वसाइल की कमी की वजह से वो आगे नहीं बढ़ रही। वसाइल तक उनकी रसाई नहीं थी, माजी में बैंक्स तक उनकी रसाई नहीं थी। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब पाकिस्तान के नौजवानों को मौका दे रहे हैं वो वसाइल तक उनकी रसाई हो और वो अपनी स्किल और अपने हुनर की बुनियाद पे आगे बढ़ सकें, अपने लिए रोज़गार पैदा कर सकें और दूसरे लोगों के लिए रोज़गार जनरेट कर सकें। और इंशाअल्लाह ताला आप लोग देखेंगे आने वाले चंद माह में कामयाब जवान प्रोग्राम पाकिस्तान के लाखों नौजवानों की कामयाबी की सीढ़ी बनेगा। मुझे ये भी बात अफसोस से कहनी पड़ रही है, पाकिस्तान का एसएमई सेक्टर जो मैं समझता हूँ, जैसे मैं आपको कह रहा हूँ, ये जॉब क्रिएशन का एक इंजन है, पाकिस्तान की एक्सपोर्ट में इसकी बड़ी कंट्रीब्यूशन है। लेकिन अफसोस से मुझे ये बात कहनी पड़ रही है कि माजी की हुकूमतों ने पाकिस्तान की इंडस्ट्री को बिलखसूस एसएमई सेक्टर को बुरी तरह से नज़रअंदाज किया। उसकी वाज़िया मिसाल ये है, पाकिस्तान की 72 साला तारीख़ में 1,70,000 एसएमई इंटरप्राइजेज़ को फाइनेंशियल सपोर्ट दी गई है। तकरीबन 400 अरब रुपए के करीब 72 सालों में फाइनेंशियल सपोर्ट दी गई है। हमारी हुकूमत की तरजीह है, वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की प्रायोरिटी ये है कि हमने इंडस्ट्री को उठाना है, अपने माइक्रो स्मॉल और मीडियम इंटरप्राइजेज़ को इंशाअल्लाह ताला सपोर्ट करके, सिर्फ फाइनेंशियल एक्सेस से नहीं। जैसे मैं आपको बता रहा था, ये पूरा एक इकोसिस्टम है कामयाब जवान में। हम दूसरी तरफ पाकिस्तान के लाखों नौजवानों को टेक्निकल एजुकेशन की ट्रेनिंग दे रहे हैं। पाकिस्तान की इंडस्ट्री का एक और सबसे बड़ा मसला ये है कि हमारे पास टेक्निकल लेबर की कमी है। अगर आप चाइना देखें, चाइना की जो प्रोडक्टिविटी है मैन्युफैक्चरिंग में, आप बांग्लादेश को देख लें, उन लोगों ने इन्वेस्ट किया अपनी लेबर पे, टेक्निकल एजुकेशन पे। जर्मनी को देखें, जापान को देखें। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब की ख़ास हदायत हैं कि हमने पाकिस्तान के नौजवानों को 21वीं सदी के चैलेंजेस को मद्देनज़र रखते हुए टेक्निकली वेल इक्विप्ड करना है। पाकिस्तान की इंडस्ट्री को इंशाअल्लाह ताला बेहतरीन टेक्निकल स्किल ट्रेनिंग देने के बाद हम नौजवान देने जा रहे हैं। आज से पहले किसी भी हुकूमत ने किसी भी नौजवान को इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज़ जिसकी आज दुनिया बात कर रही है, जिसमें ब्लॉकचेन है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, क्लाउड कंप्यूटिंग, बिग डाटा जिसकी हम बात कर रहे हैं, उसके ऊपर पहले फेज़ में 50,000 नौजवानों को आज टेक्निकल एजुकेशन दी जा रही है। कोरोना की वजह से टेक्निकल इंस्टीट्यूशंस में ट्रेनिंग रुकी थी, वो भी इंशाअल्लाह ताला 15 सितंबर से जैसे यूनिवर्सिटी, कॉलेजेस और इंस्टीट्यूशंस खुलने जा रहे हैं, वो भी ट्रेनिंग करेंगे। पाकिस्तान की चैम्बर्स के साथ मिलकर मैं आपको यकीन दिलाता हूँ, आप लोगों के साथ क्लोजली काम करेंगे। एक्सेस टू फाइनेंस का मसला तो हल करेंगे, जिस वसाइल की रसाई की मैं बात कर रहा हूँ, साथ साथ हम आपको पाकिस्तान के इंशाअल्लाह ताला ज़बरदस्त टेक्निकल ट्रेंड यंग लीडर्स देंगे जो आपकी इंडस्ट्री में कंट्रीब्यूट करेंगे। इसी तरह इंक्यूबेशन सेंटर्स बना रहे हैं, इसी तरह स्मार्ट लैब्स बनने जा रही हैं। और इसके साथ साथ हम कोशिश ये कर रहे हैं, जो आज से पहले नहीं हुआ, 200 कैरिकुलम जो हैं टेक्निकल एजुकेशन के, वो हम स्टैंडर्ड सेट कर रहे हैं, कीपिंग इन माइंड कि आज हमें किन चैलेंजेस का सामना है। ट्रेडिशनल ट्रेनिंग्स जिसमें आप प्लम्बर, इलेक्ट्रिशियन, ड्राइवर, कुक, जो एक सिस्टम चलता आ रहा है, लेकिन इसके अलावा जिस चीज़ की ज़रूरत थी, मैं यहाँ क्रेडिट देना चाहूँगा वज़ीर आज़म इमरान खान साहब को। ये उन्हीं का ही विज़न था
کہ ہم پاکستان کے نوجوانوں کو، پاکستان کی یوتھ کو ٹیکنیکل ایجوکیشن میں، ایمرجنگ ٹیکنالوجیز میں اسکل اسکالرشپس دے رہے ہیں. اور جیسے میں نے آپ کو کہا ہے کہ چیمبرز تک آنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم پاکستان کی چیمبرز کے ساتھ مل کر، جیسے گروپ لیڈر سہیل صاحب کہہ رہے تھے کہ آپ لوگوں کی یہاں پریزیڈنٹ صاحب آپ فرما رہے تھے کہ یہاں یوتھ کمیٹیز ہیں، آپ لوگوں کی اس کمیٹی کے یوتھ کے چیئرمین ہیں. میں یہ چاہوں گا کہ آپ لوگ چیمبرز میں ہمیں فوکل پرسن دیں، آپ کامیاب جوان کا فیسیلیٹیشن ڈیسک بنائیں. میں آپ کو یقین دلاتا ہوں ہر وہ پاکستان کا ینگ انٹرپرینیورز، وہ نوجوان جس میں صلاحیت ہے اپنے کاروبار کو آگے لے جانے کی یا کاروبار شروع کرنے کی، انشاءاللہ تعالیٰ یہ لاکھوں کروڑوں روپے کے جو ہم انشاءاللہ تعالیٰ دینے جا رہے ہیں آسان شرائط پر قرض، وہ میرٹ پہ ملیں گے. کسی شخص کو بھی ہم اس ترازو میں نہیں تولیں گے کہ اس کا تعلق پی ٹی آئی سے ہے یا اس کو پرائرٹی دی جائے، اس کی سیاسی وابستگی کسی بھی جماعت سے ہو. اس کا میرٹ ایک ہی ہے کہ اس نوجوان کے پاس ہنر ہونا چاہیے، اس کے پاس ٹیکنیکل صلاحیت ہونی چاہیے کہ وہ اس پیسے کا استعمال کرتے ہوئے کاروبار کو آگے لے کے بڑھ سکے. میں پاکستان کے نوجوانوں کو پیغام دینا چاہتا ہوں، یہ عوام کا ٹیکس کا پیسہ ہے، یہ ہماری ذمہ داری ہے، یہ اس نوجوان تک پہنچنا چاہیے جو اس کو سنبھال سکتا ہے، جو صلاحیت رکھتا ہے اس پیسے کا استعمال کر کے جاب کریٹ کرنے کی. بہت سے میسیجز مجھے آتے ہیں اور اکثر ہمارے پارٹی کے ورکرز جو ہیں وہ بھی گلا کرتے ہیں. میں ان کو بھی پیغام دینا چاہتا ہوں، جیسے میں نے کہا ہے کہ یہ عوام کا ٹیکس کا پیسہ یہ سیاسی بنیادوں پہ ڈسٹریبیوٹ نہیں کیا جائے گا، لیکن اگر کوئی بھی کسی بھی سیاسی جماعت کا ورکر اگر وہ صلاحیت رکھتا ہے کاروبار کرنے کی، روزگار پیدا کرنے کی، انشاءاللہ تعالیٰ سب لوگوں کے لیے یہ پروگرام ہے. آخر میں جی میں آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، اور مجھے پوری امید ہے راولپنڈی چیمبر آف کامرس کے ساتھ مل کر ہم اس پروگرام کو آگے لے کے بڑھیں گے. ابھی تک کے سٹیٹسٹکس یہ ہیں کہ 1 ارب روپے سے زائد رقم ہم کامیاب جوان پروگرام میں پاکستان کے نوجوانوں میں تقسیم کر چکے ہیں. اسی سلسلے میں تقریباً 7 کروڑ روپے کے قریب جو چیک ڈسٹریبیوشن آج ہم کر رہے ہیں اس ریجن میں نوجوانوں کو پیسے ڈسپرس کیے گئے سے اسی سلسلے میں آیا تھا. اب جب ہم نے اس کو انہینس کیا ہے، کامیاب جوان پروگرام کو پہلے سے زیادہ بڑا کر دیا ہے، جو اب اس کے ٹیئرز ہیں 1 لاکھ سے 10 لاکھ، 10 لاکھ سے 1 کروڑ اور 1 کروڑ سے 2.5 کروڑ، ان میں ہم نے مارک اپ بھی ادا کر دیا ہے. سہیل صاحب نے جو بات اٹھائی تھی سود کو لے کے، مارک اپ کو لے کے، بہت سے نوجوانوں کی یہ ڈیمانڈ بھی تھی کہ ہم اسلامک بینکنگ کی طرف آنا چاہتے ہیں، ہم شرع کمپلائنس کی طرف آنا چاہتے ہیں، تو وہ ہم نے اس میں ڈال دیا ہے. تو پاکستان کے وہ نوجوان جو اسلامک بینکنگ میں یا اسلامک طریقے سے اس پروگرام کا حصہ بننا چاہتے ہیں، جو سوچتے ہیں جی کہ ہم مارک اپ نہیں دینا چاہتے، تو ان کے لیے بھی ہم نے بینک ڈال دی ہیں، اس میں اسلامک بینک ڈال دی ہیں. ابھی تک 2.5 لاکھ کے قریب اپلیکیشنز آئی ہیں اس نئے ٹیئرز میں. تقریباً 300 ارب روپے کی اپلیکیشنز ہمیں پاکستان کے مختلف صوبوں میں سے اور ڈسٹرکٹس میں سے نوجوانوں کی ملی ہیں، جس میں سے راولپنڈی جو آپ کا ڈویژن ہے تقریباً 7,000 اپلیکیشنز ہمیں راولپنڈی ڈویژن سے موصول ہوئی ہیں. میری یہ خواہش ہے راولپنڈی ڈویژن کے نوجوان آگے بڑھیں اور وہ اس پروگرام کا حصہ بنیں. راولپنڈی چیمبر آف کامرس اپنا کردار ادا کرے، راولپنڈی کی ٹریڈ ایسوسیشنز اور تاجر برادری ادا کرے. راشد شفیق صاحب جیسے کہہ رہے تھے، یہ ماشاءاللہ یہاں کا فیس بھی ہیں، ویسے بھی یہ گراؤنڈ پہ نظر آتے ہیں. شیخ رشید صاحب، عامر کیانی صاحب، ہماری ساری ماشاءاللہ ٹیم، ہماری کوشش ہے. وزیر اعظم عمران خان صاحب کی ہدایات پر آج ہم یہاں چیمبرز میں موجود ہیں. ہم انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے ساتھ مل کر گراؤنڈ پہ کام کریں گے پاکستان کی انڈسٹری کو اٹھانے کے لیے. آج پوری دنیا میں پوسٹ کرونا معاشی پالیسیز جو بنائی جا رہی ہیں، وہ ہر کوئی اس کوشش میں ہے کہ وہ کس طرح سے اپنا انڈسٹریل یا معاشی ریوائول وہ کر سکتے ہیں، کس طرح سے بہتری آ سکتی ہے. تو یہی کامیاب جوان پروگرام ہم انڈسٹری کے ساتھ مل کر انڈسٹری کو تیزی کے ساتھ اٹھانا چاہتے ہیں.
میں آپ کو یقین دلاتا ہوں چونکہ آپ لوگوں کے الیکشنز بھی قریب ہیں, جیسے یہ الیکشن ختم ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ راولپنڈی چیمبر آف کامرس میں اپنے تمام جو آپ لوگوں کے متعلقہ منسٹرز ہیں, میاں اسلم اقبال صاحب, رزاق داؤد صاحب, حماد اظہر صاحب, حفیظ شیخ صاحب, میری ان سب سے بات ہو چکی ہے. انشاءاللہ تعالیٰ پوری ٹیم آئے گی اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ آپ کی ترقی کی راہ میں جو بھی رکاوٹ ہوگی ہم دور کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. یہ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں. اور ہم نے پاکستان کی انڈسٹری کو پاکستان کی چیمبر آف کامرسز کے ساتھ مل کے اٹھانا ہے. پاکستان زندہ باد. بہت شکریہ. معاونی خصوصی